بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, گلیم ورلڈ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج ہم آپ کے لیے لیڈیز بلاؤز کے بیک نک کے بہت خوبصورت اور سٹائلش ڈیزائن لائے ہیں. لیکن اس سے پہلے آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا اور بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبا دیجئے گا تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز ہماری آپ کو وقت پر مل سکیں. بہت خوبصورت اور سٹائلش قسم کے بیک نک ڈیزائن ہیں جو بلاؤز کے ہم آپ کو دکھا رہے ہیں. یقیناً آپ کو پسند آئیں گے. ان کو شیئر بھی کیجئے گا, لائک بھی کیجئے گا اور حوصلہ افزائی کیجئے گا تاکہ ہم نئے سے نئے آپ کے لیے ڈیزائننگ لاتے رہیں. بہت خوبصورت اور سٹائلش انداز میں ان کی ڈیزائننگ کی جاتی ہے. یہ گرے کلر کا بلاؤز ہے, ڈیزائننگ بہت خوبصورت سمپل کی گئی ہے اور بٹن کا ٹچ دیا گیا ہے. یہ گرین کلر کا بلاؤز ہے, بیک نک ڈیزائن ہے, خوبصورت امبرائڈری کی گئی ہے, سٹائلنگ بہت خوبصورت کی گئی ہے اور سٹائل بہت اچھا بنایا گیا ہے. بازو کا بھی بیک نک ڈیزائن ہے, بہت خوبصورت اور سٹائلش انداز میں اس کے اوپر امبرائڈری بھی کی گئی ہے اور سمپل سا ڈیزائن ہے. یہ بھی بیک نک ڈیزائن ہے اور اس کے اوپر کورے طبقے کا کام کیا گیا ہے اور امبرائڈری کا کام کیا گیا ہے, خوبصورت سٹائلنگ دی گئی ہے. یہ گرین کلر کا بیک نک ڈیزائن ہے, اس کے اوپر گولڈن کلر کا کورے طبقے کا کام ہے اور سیکوینس وغیرہ یوز کیے گئے ہیں. یہ ریڈ کلر کا ہے, بہت خوبصورت سٹائلش قسم کا بلاؤز بنایا گیا ہے. گولڈن کلر کا کورے طبقے کا کام ہے اور سٹون وغیرہ یوز کیے گئے ہیں. یہ سلور کلر میں بیک نک ڈیزائن بنایا گیا ہے اور اس کے اوپر بہت ہی گولڈن کلر کا کورے طبقے کا کام ہے, سیکوینس وغیرہ یوز ہے. یہ بیک نک ڈیزائن ہے, بہت خوبصورت اور سٹائلش انداز میں کیا گیا ہے. گرین کلر کی امبرائڈری بھی کی گئی ہے, سٹائلنگ بنائی گئی ہے. اس کے اوپر ملٹی کلر کی امبرائڈری کی گئی ہے اورنج کلر کے بلاؤز کے بیک نک ڈیزائن کے اوپر. یہ بلو کلر کے بیک نک ڈیزائن کے اوپر خوبصورت سٹائلنگ بنائی گئی ہے اور موتی وغیرہ یوز کیے گئے ہیں. یہ بیک نک ڈیزائن کے اوپر ملٹی کلر کی امبرائڈری کی گئی ہے, خوبصورت سٹائلنگ ہے اور سیکوینس وغیرہ یوز کیے گئے ہیں اور یہ خوبصورت سٹائلنگ کی گئی ہے. اس کے اوپر ڈیزائننگ کورے طبقے کا کام, ناگ موتی وغیرہ یوز کیے گئے ہیں, ٹائی بیلٹ کا ٹچ دیا گیا ہے. یہ ریڈ کلر کی ہے, بہت خوبصورت اور سٹائلش بلیک کلر کا اس میں ڈیزائننگ کی گئی ہے. بیک نک ڈیزائن جتنے بھی ہیں ان سب کو پسند کیا جاتا ہے, خوبصورت اور سٹائلنگ اور ڈیزائننگ کی وجہ سے ان کو بہت زیادہ پذیرائی حاصل ہے. یہ بلو کلر کا بلاؤز بنایا گیا ہے, خوبصورت سٹائلنگ کی گئی ہے اس میں, ڈیزائننگ بہت خوبصورت کی گئی ہے. بیک نک میں بالکل نئے نئے سٹائل کے بیک نک ڈیزائن ہم آپ کو دکھاتے رہتے ہیں. چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے گا, بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیے گا, ویڈیو کو شیئر بھی کیجئے گا, لائک بھی کیجئے گا. یہ بہت خوبصورت اور سٹائلش قسم کا ڈیزائن بنایا گیا ہے بیک نک کا. یہ بھی بیک نک کا ڈیزائن ہے اور اس کے اوپر مشینی امبرائڈری کی گئی ہے, خوبصورت کورے طبقے کا کام بھی کیا گیا ہے اور ڈوری کا ٹچ دیا گیا ہے. یہ گرین کلر کا بیک نک ڈیزائن ہے اور اس کے اوپر زپ کا ٹچ دیا گیا ہے, زپر بنایا گیا ہے اسٹائل میں, خوبصورت ڈیزائننگ ہے. یہ بلو کلر کا بلاؤز ہے اور اس کے اوپر گولڈن کلر کا کورے طبقے کا کام کیا گیا ہے, ڈیزائننگ خوبصورت کی گئی ہے, سٹائلنگ اچھی بنائی گئی ہے. یہ پیچ کلر میں ہے, خوبصورت سلور کلر میں کورے طبقے کا کام ہے اور ناگ موتی یوز کیے گئے ہیں. یہ یلو کلر میں ہے اور اس کے اوپر بھی کورے طبقے کا کام کیا گیا ہے, ناگ موتی یوز کیے گئے ہیں اور بیلٹ وغیرہ کا یوز کیا گیا ہے, ڈوری استعمال کی گئی ہے. یہ یلو کلر میں ہے, بہت خوبصورت اور سٹائلش انداز میں ڈیزائننگ کی گئی ہے, بالکل سمپل سی ہے لیکن ڈیزائننگ خوبصورت ہے. یہ لائٹ براؤن کلر میں ہے اور اس کے اوپر بیک میں ڈوری کا ٹچ دیا گیا ہے, نیک کے اوپر خوبصورت سٹائلنگ کی گئی ہے, خوبصورت ڈیزائننگ کی گئی ہے. نئی ویڈیو میں بلاؤز کے نئے ڈیزائن کے ساتھ حاضر ہوں گے.